رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے ایک دن حضرت امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی پہ جائے آپ نے اپنا دامن مبارک پکڑ کے نا تو امام حسین دے قدم مبارکہ تے تھوڑی جی مٹی لگی ہوئی آ تے نبی دے صحابی حضرت ابو ہریرہ سب تو زیادہ روایتاں آپ کو نے حضور دی حدیثاں جڑیاں روایت کیتیاں نے نا صحابہ نے سب تو زیادہ حدیثاں جمع کرن والے دے نام آکھو انج کہ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ دی ذات والا صفات ہے کہ آپ نے میرے آقا دی سب تو حدیثاں زیادہ بیان فرمائیاں نے آپ نے جدوں امام علی مقام دے قدماں مبارکہ تے مٹی صاف کیتی نا تے امام علی مقام نے منع کیتا کیونکہ آپ چھوٹے سن عمر وچ صحابی رسول دا عمر دا تقاضا بڑا سی ویسے بھی صحابی سن اچھا منع کیتا امام علی مقام نے جنے منع کیتا نا تے صحابی رسول نے ڈاڈی گل کیتی فرمایا اے علی دے شہزادے حسین ابن علی ایتھے میں قدماں تو مٹی پیا صاف کردا اگر دنیا والے نو تہاڈی شان دی قدر ہو جائے نا تے ساری شناخت تے علم آ جائے کہ رب نے تہانوں شان کتنی دتی ہے اور قدماں تو مٹی صاف کرنا تے بڑی دور دی گل ہے اے دنیا ساری مل کے تہانوں موڈے تے جگ لوے تہاڈے قدم اس مٹی تے لگ گئے اگر تمہیں پتا چل جائے کہ تمہیں رب نے شان کتنی دیتی ہے نویں اور دسویں محرم کے درمیانی شب امام علی مقام نے کربلا کی زمین تے ایک گل کی تھی سبحان اللہ اکبر سبحان اللہ نویں اور دسویں کے درمیانی شب امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ تاریخ دمشق نے لکھے ہے سارے نو جمع فرما کے نا بالکل میں آخری گل پیا کرنا کیونکہ میں کافی دیر کی یہ گل سے نکلے بیٹھا میں نو بھائی میرا راشد چھوٹا عزیز بھائی جی او میں نو لے آیا انہیں بار بار آکھیا جی تسی امام علی مقام دی یہ گل کرنی ہے تے میں گل کردا پیا میں ویسے زمینی طور تے گلا آ گئی ہیں تے میں جلے بندہ باندھ ہے اپنے تو باہر ہو تے پھر گلا نکل دی رہ گئی ہیں بہرحال میں او آخری بالکل انہاں دا چلو شوق ہے میں پورا کرن واسطے اللہ کرے تانوں بھی سمجھ آ جائے ذرا بابا دے بلند سبحان اللہ کو امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے نویں اور بڑی قابل توجہ بات کرنا توجہ کرنا نویں اور دسویں کی درمیانی شب کربلا کی زمین تے نا آپ نے رات کو سارے اپنے رفقا نو قریبیاں نو جمع فرما کے نا تے فرمایا جیڑا تواڈے وچوں جانا چاہندا ہے او واپسی مدینے چلا جائے کل اے نا آکھنا حسین نے مجبور کر کے کوفیاں نال لڑایا ہے فرمایا جیڑے تسی سارے جاندے ہو چلے جاؤ علی دا پتر کلا ہی حسین سارے یزیدیاں نو کافی ہے جاندے ہو چلے جاؤ دیا جل گیا سی امام علی مقام نے حکم فرمایا خلیفے نو توجہ کرنا آخری بات ہے اور انشاءاللہ تو انو سمجھ آسی اس کو اس ذوق بھی بڑھ سی انشاءاللہ قاری صاحب نے اپنے دعوت دینی ہے تو میں ذوق نہ آتا انہیں میک چھاڑ کے دیں گے حوالے کر دینا ہے لیکن توجہ رکھیں گے تسی میرے جملے ہیں تھے امام علی مقام فرمان لگے تو آدھے تو جیڑا جیڑا جانا چاہتا ہے میری طرف اجازت ہے چلا جائے کان نو ایک گلہ نہ کرے بھئی حسین ابن علی نے مجبور کر کے سامنے لڑایا فرمایا جیڑا جانتا ہے جا دے اچھا کوئی نہ گیا آپ نے نال والے خلیفہ نے حکم کیتا بھئی اے چراغ بجھا دو ہو سکتا ہے ایک دوے تو کوئی شرم محسوس کر رہا ہوے ڈڈو مینا جانا ہوے ایک پیر دے منہ دے آدے نال نہ جا رہا ہوے فرمایا چراغ بجھاؤ میری طرف اجازت ہے جلے چراغ بجھایا گیا حسین ابن علی آتے رہے او پاک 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 سارے پھر دوبارہ حکم کیتا نا بھئی ہن جلاؤ چراغ دیکھیے کیڑے بیٹھے کیڑے بھاگ رب کعبہ دی عزت دی قسم اے دا مشکل لکھ دے تاریخ والے فرمانے جس نے دوبارہ چراغ جلا کے ویکھیا گیا نا جیں سارے حضرات آپ دے نال مدینے چوں آئے ہیں انہی موجود ہیں ایک کی واپس سبحان اللہ ایک کی نہ گیا دوبارہ حکم کیتا نے سنو ویکھو دوبارہ حکم کیتا نے فرمایا ہر انگ حسین حسین دا ہے ہر سید اس کائنات اندر در اصل امین حسین دا ہے لوہا کوئی گل نو ہر کام تھو ساڈے وچ یقین حسین دا ہے کیوں حق دی گل نو نہ حق دا تھو ساڈے وچ یقین حسین دا ہے
حسین دا پوچھدا اے اے حسین دا پوچھدا اے فرمایا ہر انگ حسین حسین دا اے ہر سید اس کائنات اندر در اصل امین حسین دا اے کیوں حق دی گل تو نہ حق دا کو ساڈے وچ یقین حسین دا اے اے میرے پیر حسین تو چھوڑ کے بتا دین دسے اے ظالماں تینو پتہ نہیں دین حسین حسین نو چھوڑ کے بتا دین دسے تینو پتہ نہیں دین حسین دا اے حسین ابن علی نے دوسری دفعہ حکم کیتا فرمایا چراغ کو جا دو ہو سکتا ہے کوئی بجنا چاہے چلا جائے دوبارہ حکم کیتا نے رب کعبہ دی عزت دی قسم جے دوبارہ کہو نا ہن جلاؤ دو دفعہ ہو گیا سارے حضرات موجود ہیں آپ نے فرمایا تری دفعہ بات بات کرو وقت سارا کرا کم بیچ تاری کل لکھ کے تری دفعہ حسین ابن علی نے چراغ بجھوایا بلوایا بجھوایا بلوایا بجھوایا بلوایا سارے دنیا موجود ہیں کوئی ایک ہی نہ گیا آخری دفعہ نا آپ نے فرمایا کوئی نہیں مہینے ہو آج ایک گل سن لو میری بھی فرمایا ان کن تو تنونا گردن مہینے بھی نہیں نا میں مہینے چھوڑ کے لیکن ایک گل یاد رکھے آئے آپ باتتے رہے ہو بھائی ہزار کا لشکر اپنا کی انہوں نے مقابلہ جبکہ سارے ان کن تو تنونا گردن اس جگہ سے شہید ہو گئی سو ایک صحابی کھڑے ہو گئے سبحان اللہ میرے حسین ابن علی نے بار بار حکم کیتا چلے جاؤ نہیں کوئی گیا پھر آکھیا چلے جاؤ کوئی نہیں گیا تیسری دفعہ آکھیا چلے جاؤ کوئی نہیں گیا تیسری دفعہ جب کوئی بنا گیا تم نہ دل سے نوٹ کر گئی ساری زندگی کم باسی بھائی بھاگی کاری صاحب سے گل ڈاٹی کی سی توجہ حسین ابن علی نے آخری دفعہ فرمایا انکم تقتلون غدا چلے جاؤ کل شہید ہو جاؤ گے قتل ہو جاؤ گے صحابی رسول کھڑے ہوئے آخر لگے الحمدللہ الذی شرفنا فرمایا مالک تیری ذات دا احسان ہے تیرا شکر ہے توجہ الحمدللہ الذی شرفنا بالقتل ما یا حسین اے حسین ابن علی حکم کر رہے ہو چلے جائیے چلے جائیے چلے جائیے نہیں جانے شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ نے سانو سعادت دی ہے کہ آپ بندے دے نال سانو موت نہیں آنی رب دا شکر ہے کہ اگر شہادت بھی آئے گی تو حسین ابن علی دے نال رب دا شکر ہے موت بھی آئے گی تو حسین ابن علی دے نال شہید ہوں گے فرمایا اللہ دا شکر ادا کردے ہاں کہ حسین اللہ سانو سعادت پہ دیندا ہے کہ اسا شہید بھی سوتے علی تیرے خدا دے جہاد دے حسین دے نال میں نہیں جانا اچھا یہ ہستیاں اتنی بڑیاں ہوندیاں آپ نے بھی آخر فرمایا اگر پکے ہو نا یہ آپ لڑکڑائے بڑے کچے ہیں فرمایا جو پکے ہو نا تو یہ گل بھی سن لو فرمایا انظروا الى موتهم في الجنه اگر تسا میرے نال شہید ہونا چاہتے ہو نا تو شہید تا دمی ہو سو فرمایا نظر اٹھا کے ذرا آسمان نال تکو نا جڑے جڑے اللہ نے تانوں شہید ہون تو بعد جنت وچ محل دے میں حسین پہلے تانوں تھوڑی نظر نال دکھا نہ دے سبحان اللہ ویکھو فرمایا انظروا الى موتهم في الجنه ویکھو اپنی جگہ اور حسین ابن علی نے اوتھے بیٹھ کے انہاں سارے جڑے شہید ہونے ہیں نا اپ دے نال سارے نو قرب و بلا دی زمین تے بیٹھ کے نظر اٹھا کے انہاں دے جنت دے محل انہاں نو نظر نال تکا دی اس واسطے ایک گل لے یہ میریا کہ سودے جڑے ہوندے نا یہ سستے کوئی نہیں ہوندے حق تے ڈٹنا پیندا ہے بڑے رشتے دار ڈٹنا ہی ہے کیڑے کام لگے ہوئے ہو جی ਇੱਥੇ ਦੋ ਚਾਰ ਕੰਦਰ ਬੁਲਾਏ ਹੋ ਮੈਂ ਨਾ ਇੱਥੇ ਢੋਲ ਢਮੱਕਾ ਹੋ ਗਿਆ ਬੜਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਕੰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹ ਮੋਲੀਆਂ ਦੇ ਖੰਨਾ ਨਾ ਲੇਕਿਨ ਹੱਕ ਤੇ ਡਟ ਜਾਓ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਡਟ ਜਾ ਸੋਨਾ
ਤੇ ਨਬੀ ਦਾ ਆਲ ਦਾ ਪਿਆਰ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਨਾ ਨਾ ਲਿਸੋ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇੱਥੇ ਵੀ ਸੱਤੇ ਖੈਰਾ ਹੋ ਜਾਸਨ ਉੱਥੇ ਵੀ ਸੱਤੇ ਖੈਰਾ ਬੇ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਇਸਮ ਅੱਲਾ ਦਾ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿਣਾ ਭਾਰਾ ਹੂ ਨਾਲ ਸ਼ਕਾਤ ਸਰਵਰੇ ਆਲਮ ਛੁਸੀ ਆਦਮ ਸਾਰਾ ਹੂ ਅੱਲਾ ਤਬਾਰਕ ਤਾਲਾ ਇਕਬਾਲ ਨੇ ਆਖਿਆ ਸੀ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਤਾਰੀਖਾਂ ਪੜ ਪੜ ਕੇ ਨਾ ਜਨਾ ਸਹਾਬਾ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਵੇਖੀਆਂ ਮੱਕੇ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਵੇਖੀਆਂ ਕਰਬੋਵਲਾ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਵੇਖੀਆਂ ਤੇ ਮਾਲਕ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਇਕਬਾਲ ਨੇ ਸ਼ਿਕਵਾ ਕੀਤਾ ਮਾਲਕ ਤੇਰੇ ਕਾਬੇ ਕੋ ਜ਼ਮੀਨੋਂ ਸੇ ਵਸਾਇਆ ਹਮਨੇ ਤੇਰੇ ਕੁਰਾਨ ਕੋ ਸੀਨੋਂ ਸੇ ਲਗਾਇਆ ਹਮਨੇ ਫਿਰ ਵੀ ਹਮਸੇ ਗਿਲਾ ਹਮ ਵਫਾਦਾਰ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਸੁਣ ਤੂੰ ਵੀ ਦਿਲਦਾਰ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਕਲੰਦਰ ਪਾਕ ਨੇ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਸਿਆਬਾ ਨੇ ਕਦੀ ਕਾਬੇ ਨੂੰ ਵਸਾਇਆ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾਇਆ ਇਤਨੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਝੰਡੇ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਗੁਲਾਮ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਬੀਵੀ ਬੱਚੇ ਆਹਲੋ ਅਯਾਲ ਸਭ ਕੁਝ ਛੱਡਿਆ ਰੱਬ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਇਕਬਾਲ ਦਿਖਦੇ ਸ਼ਿਕਵਾ ਕਰਦੇ ਹੋਇਆ ਅਕਦਰ ਮਾਲਕ ਤੇਰੇ ਕਾਬੇ ਕੋ ਜ਼ਮੀਨੋਂ ਸੇ ਵਸਾਇਆ ਹਮਨੇ ਤੇਰੇ ਕੁਰਾਨ ਕੋ ਸੀਨੋਂ ਸੇ ਲਗਾਇਆ ਹਮਨੇ ਫਿਰ ਹਮਸੇ ਗਿਲਾ ਹਮ ਵਫਾਦਾਰ ਨਹੀਂ ਸੁਣ ਤੂੰ ਵੀ ਦਿਲਦਾਰ ਨਹੀਂ ਦਸ਼ਤ ਤੋਂ ਦਸ਼ਤ ਸੇ ਦਰਿਆ ਨਾ ਛੋੜੇ ਹਮਨੇ ਬਹਿਰੇ ਸੁਲਫਾਤ ਮੇ ਦੌੜਾ ਦੀਏ ਘੋੜੇ ਹਮਨੇ ਫਿਰ ਵੀ ਹਮਸੇ ਗਿਲਾ ਹਮ ਵਫਾਦਾਰ ਨਹੀਂ ਸੁਣ ਤੂੰ ਵੀ ਦਿਲਦਾਰ ਨਹੀਂ ਤਵੱਜੋ ਕਰੇ ਆਏ ਰੱਬ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਜਵਾਬੇ ਛਿੱਕਵੇ ਵਿੱਚ ਇਕਬਾਲ ਦੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਜੁਮਲਾ ਇਕਲਾ ਹੋਇਆ ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਕਬਾਲ ਇਤਨੀ ਵੱਡੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਪਿਆ ਕਰਦੇ ਠੀਕ ਹੈ ਤਵੱਜੋ ਮੇਰੇ ਕਾਬੇ ਕੋ ਜ਼ਮੀਨੋਂ ਸੇ ਵਸਾਇਆ ਤੁਮਨੇ ਇਹ ਰੱਬ ਪਿਆ ਆਖਦਾ ਮੇਰੇ ਕਾਬੇ ਕੋ ਜ਼ਮੀਨੋਂ ਸੇ ਵਸਾਇਆ ਤੁਮਨੇ ਮੇਰੇ ਕੁਰਾਨ ਕੋ ਸੀਨੋਂ ਸੇ ਲਗਾਇਆ ਤੁਮਨੇ ਅਗਰ ਮੈਂ ਕਹੂੰ ਤੁਮ ਵਫਾਦਾਰ ਨਹੀਂ ਰੱਬ ਆਖਦਾ ਮੈਂ ਵੀ ਦਿਲਦਾਰ ਨਹੀਂ ਦਸ਼ਤ ਤੋਂ ਦਸ਼ਤ ਸੇ ਦਰਿਆ ਨਾ ਛੋੜੇ ਤੁਮਨੇ ਤੇਰੇ ਜ਼ੁਲਮਾਤ ਮੇ ਦੌੜਾਏ ਘੋੜੇ ਤੁਮਨੇ ਅਗਰ ਮੈਂ ਲੇਕਿਨ मोहम्मद से वफा तू ने हम तेरे हैं ये जहां चीज है क्या लो सुभान अल्लाह ये जहां ये अल्लाह ने फरमाया है भाई की मो ए काबे नु बसाना कुरान नु सीने नाल लाना ते बहर जुलमात च घोड़े दौड़ाना बड़ा ताज्जुब कीता ने भाई बड़े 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 काम फरमाया ना ए कुछ काम ही नहीं काम है वे रब आता है भाई की मोहम्मद से वफा तो ने हम तेरे हैं रब आता मैं ये मोहम्मद से वफा हम तेरे हैं ये जहां चीज है क्या लौह कलम तेरे हैं अल्लाह तबाराक व तआला आप सारे नु अपने नबी नाल सच्ची वफा करने की तौफीक अता फरमाए और हुजूर अलैहि सलातो और इकबाल ने आख्या से मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त से अव्वल है अगर इसमें हो कुछ खामी सब कुछ नामुकम्मल है जोरदार नारा सुनाओ कारी साहब नाशिद पर से इंशाल्लाह ते मेरे क़िबला मोहतरम मोहम्मद तैयब रजालक शरफी साहब आप इंशाल्लाह अपनी सोच के नाल और आवाज भी सुना से मोहब्बत ना लेखा बनारा सुनाओ ताकि मेहमान सना खान है हां डॉक्टर साहब आप ने वैसे शेबा बनाओ शहर बनाओ मैं ताकि जो मैं आप को हुन भी आखदा सारे सह हो गए यार 70 साल हो गए रो बड़े रे तो लगे हैं कंजर खाते कोई शा लपी है उल्टा पैसा जेब च ला के गुनाह ही लगदा सवाब कोई नहीं लगदा और शहर बनाओ दिल च हिग ना तड़प बना लो भावे पांच बंदे आखो ना बह वे सर तो आखो इंशाल्लाह असा कदा भी खुशी कर सुना ते असा अपने नबी दा मिलाद करके भी नाल शादी दे अंदर हुजूर दी भी खुशी सजा दे ओए ओ बादशाह में ना बादशाह बारिश आ गए
बुनियाद इंसान दो जोड़िया की दो खानदान की रिश्ते बड़ा अहम रिश्ता है बुनियाद बुनियाद कंजर खाना शराब जना सारिया ढोल ढमके बुनियाद हमने बुलाया ना होता तो ये जमाना भी जमाने ने दिखाया ना होता। जमी बदली समा बदला समझना जमी बदली समा बदला मकी बदले मका बदला ना तू बदला ना मैं बदला तो फिर बदला तो क्या बदला समझ आ रही मेरी बात। असा जल नहीं बदले हैं तो फिर जो कुछ बदलता रह गया वो की बदले हैं। इस वास्ते हकीकत अपना मन बदलो कि अपनी फिक्र बदलो अपनी सोच बदलो। डॉक्टर साहब ने आख्या इंशाला जेड़ा है बारू भी खतीब आने सना खान भी जेड़ा बंदा भी इंशाला विकास भाई ने भी आख्या होया अपनी तरफों और इन्होंने भी कामशा ने मिलजुल के जेड़ा बंदा शादी के महफिल सजाई से उन्होंने तरफ सोच फरी है इन्होंने तरफ हजूर के सना खान के उलमा तो वाह सुना वाले फरी है अल्लाह तआला लोग अपने नारे तकबीर नारे रिसालत नारे